बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं घुड़सवारी और नेजाबाजी की दम तोड़ती सकाफत को बचाने का फैसला। चनाब कॉलेज झंग में घुड़सवारी स्कूल की तामीर शुरू कर दी गई। नेजाबाजी और पोलो की तरबियत दी जाएगी। इंतजामिया स्कूल आलमी मयार के मुताबिक बनाने के लिए पुरअज़्म है। आपको बताते चले घुड़सवारी और नेजाबाजी की दम तोड़ती सकाफत को बचाने का फैसला कर लिया गया। चनाब कॉलेज झंग में घुड़सवारी स्कूल की तामीर शुरू कर दी गई। मजीद तफसीलात जानेंगे मुबशिर हसन नकवी से। जी बताएगा। जी बिल्कुल, झंग के घुड़सवारों नेज़ाबाजों ने दुनिया भर में अपना नाम पैदा किया, लेकिन अभी पंजाब भर में ये सकाफत जो है वो दम तोड़ती दिखाई दे रही है। यही वजह है कि झंग जो नेज़ाबाजी के हवाले से पूरी दुनिया में माना जाता है, वहाँ पर भी अभी जो घुड़सवार हैं उनकी तादाद इंतहाई कम होती चली जा रही है। तहम झंग समेत पाकिस्तान भर के शहरियों के लिए अच्छी खबर है कि पाकिस्तान का पहला घुड़सवारी स्कूल जो है वो चनाब कॉलेज में बनाया जा रहा है। तकरीबन 11 मिलियन की लागत से ये जो चनाब कॉलेज में घुड़सवारी का स्कूल है ये बनाया जाएगा। इसकी इमारत की तामीर जो है वो शुरू कर दी गई है और इस हवाले से ये बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो इंस्ट्रक्टर्स होंगे वो आला नस्ल के घोड़ों से यहाँ पर जो आने वाले बच्चे होंगे या दीगर जो शौकीन होंगे घुड़सवारी के, उनको जो है वो घुड़सवारी सिखाएंगे। इसी हवाले से यहाँ पर ये भी बताया जा रहा है कि बाकायदा जो तरबियत याफ्ता घुड़सवार हैं उनकी भी खिदमात यहाँ पर ली गई हैं। इसी वाले से इसी प्रोजेक्ट के जो डायरेक्टर हैं उनसे बात करते हैं अताउल्लाह भरवाना से और जानने की कोशिश करेंगे कि इस घुड़सवारी के बाद जो है वो किस हद तक जो है वो मजीद जो घुड़सवार सामने आएंगे। सर आप बताइएगा कि ये प्रोजेक्ट शुरू होने जा रहा है, पाकिस्तान का पहला प्रोजेक्ट है? जी अस्सलाम वालेकुम। जी बिल्कुल जी, ये पाकिस्तान में अपनी नौइयत का पहला प्रोजेक्ट है, क्योंकि पाकिस्तान में जितने भी पहले इस तरह के बने हुए हैं वो एज ए क्लब काम कर रहे हैं, वो एज ए स्कूल काम नहीं कर रहे। तो ये हमारे देखें ना जी, झंग की एक पुरानी सकाफत है। आज भी अगर पूरे पाकिस्तान में सबसे अच्छा घोड़ा जो है वो झंग से बिक के जाता है। तो ये हमारी सकाफत जो है ये थोड़ी सी कमज़ोर पड़ रही थी झंग में। तो हमारे डीसी साहब फयाज़ अहमद मोल साहब, हमारे कॉलेज के प्रिंसिपल मेहदी शाह साहब, इन्होंने बड़े बोल्ड स्टेप लिए इस राइडिंग स्कूल के बारे में। और ये देखें जी, ये जो चनाब कॉलेज है 91 में कंस्ट्रक्ट हुआ था, तो इसके मास्टर प्लान में उस वक्त शामिल थी राइडिंग स्कूल, जो कि अब 30 साल बाद बन रहा है। तो ये बड़ा अच्छी है और इंशाल्लाह ताला आप देखिएगा कि यहाँ पे बड़े पाकिस्तान के टॉप लेवल के हम राइडर्स बुलाया करेंगे एज ए कंसल्टेंट। वो लेक्चर्स दिया करेंगे, इसकी बाकायदा थ्योरी होगी, इसकी बेसिक्स हम सिखाया करेंगे बच्चों को। सिर्फ स्पोर्ट्स ये नहीं है कि आप घोड़ा ले आए हैं बच्चों को बिठा के झूले दे के, नहीं, हम इसकी पूरी स्कूलिंग करेंगे, बेसिक्स से स्टार्ट करेंगे। प्रॉपर जो राइडिंग के गेट्स हैं वो बच्चों को सिखाएंगे। यहाँ पे स्टैंडर्ड किस्म का जो है वो हमारा जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उसका हम राइडिंग एरिना बना रहे हैं 60 बाय 20 मीटर्स का। उसके बाद हमारे पैडक स्टेबल्स हैं, 10 बाय 12 के स्टेबल हैं, 10 बाय 12 का एडजेसेंट ही उसके साथ पैडक्स हैं जो हमारे स्टैंडर्ड है। हमारा बड़ा लेविश किस्म का हम यहाँ पे सेडल रूम बना रहे हैं, ऑफिस बना रहे हैं। ये बताइएगा कि यहाँ पर जो घोड़े होंगे वो किस नस्ल के घोड़े होंगे? जो आगाज में जो स्टेबल होगा उसमें कितने घोड़े रखे जाएंगे? अभी जी हम इस वक्त कोई 20 एक घोड़ों के स्टेबल्स बना रहे हैं, तो इंशाल्लाह ताला 20 घोड़े तो हम लाजमी लेंगे। तो हम कोशिश करेंगे कि जी हमें मिक्स घोड़े मिलें, थॉरोब्रेड या मिक्स। तो सिर्फ स्कूल के जो स्टूडेंट्स होंगे वो सीख पाएंगे या दीगर शहरी भी यहाँ पे आ सकते हैं? नहीं जी, ये बिल्कुल प्राइवेट बंदे भी हैं, पूरा झंग इससे मुस्तफ़ीद हो सकता है। पंजाब से आएँ, पाकिस्तान से आएँ, क्योंकि प्रॉपर स्कूल है। और मैंने आपको बताया ना कि पाकिस्तान में ये अपनी नौइयत का वाहिद स्कूल है। ठीक है जी। जी बिल्कुल, जिस तरह अताउल्लाह भरवाना का कहना है कि इनके वालिद भी जो है बाकायदा अच्छे घुड़सवार थे, उनका ये कहना है कि स्कूल में ना सिर्फ स्कूल के स्टूडेंट आ सकेंगे बल्कि पाकिस्तान भर से लोग जो है वो घुड़सवारी सीखने के लिए यहाँ पर आ सकते हैं। तहम उनका ये कहना है कि 30 साल पहले इस स्कूल की तामीर का मनसूबा बनाया गया था। तहम डिप्टी कमिश्नर फयाज मोल की खसूसी दिलचस्पी के बाद इस स्कूल की तामीर जो है वो 30 साल के बाद शुरू हुई है। बिलाशुबा एक अच्छा प्रोजेक्ट है। 30 साल के बाद तामीर शुरू कर दी गई है। बहुत शुक्रिया मुबशिर हसन नकवी तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, टोबा में पंजाब की सकाफत को उजागर करने के लिए स्पोर्ट्स स्टेडियम के बाहर मुजस्मा बनाया गया, जिसके बाहर देखभाल न होने से मुजस्मा खराब हो चुका है, लेकिन इंतजामिया की जानिब से किसी किस्म के कोई इकदाम न किए जा सके। शहरियों की जानिब से फौरी मुजस्मे की हालत बेहतर बनाने का मुतालबा कर दिया गया है। आपको बताएं, टोबा टेक सिंह में पंजाब की सकाफत को उजागर करने के लिए स्पोर्ट्स स्टेडियम के बाहर मुजस्मा बनाया गया, जिसकी देखभाल न होने से मुजस्मा खराब हो चुका है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे शाहिद महमूद से। शाहिद बताइएगा।
بالکل اگر بات کریں پنجاب کی ثقافت پنجابی ہے اور پنجاب کو جو ہے پروموٹ کرنے کے حوالے سے ٹوبا ٹیکسے میں اسپورٹس اسٹیڈیم کے باہر جو ہے مجسمہ لگایا گیا تھا. پنجابی جو ہے تمام اس میں ڈریس جو ہے وہ شخص پہ لگایا گیا تھا گھوڑے کے اوپر, لیکن اس کی دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے اب جو ہے مجسمہ بالکل جو ہے خراب ہوتا جا رہا ہے. اور اس وقت جس جگہ پہ میں موجود ہوں اسپورٹس اسٹیڈیم کے باہر یہ مجسمہ, اس کے جو ہے کپڑے بالکل جو ہے پھٹ چکے ہیں, جوتے جو ہے وہ ختم ہو چکے ہیں. اس کے ہاتھ میں جو ہے پنجاب کی شان جو تلوار تھی وہ پکڑائی گئی تھی, وہ بھی جو ہے یہاں پہ نظر کہیں پہ بھی نظر آ رہی. کچھ شہری یہاں پہ موجود ہیں, ان سے بات بھی کرتے ہیں, ان سے جانتے بھی ہیں. آپ بتائیے کس طرح سمجھتے ہیں اس کی حالت تو اتنی بری ہو چکی ہے, حالانکہ یہ ہماری شان ہوتی ہے, پنجابی ہیں ہم, پنجاب تو بڑے فخر سے لوگ کہتے ہیں. جی بالکل, یہ پنجاب کی جو ثقافت ہے اس کا خیال رکھنا چاہیے. جو چیزیں بنائی ہیں پنجاب کی ثقافت کے حساب سے ان کی بالکل لک آفٹر ہونی چاہیے. یہ جو ہارس بنایا ہے اس پہ جو آدمی ہے اس کے کپڑے وغیرہ ہر چیز پھٹی ہوئی ہے, اس کو ریپیئر ہونا چاہیے. یہ پنجابیوں کی شان ہے. جب تک ہماری جو ثقافت ہے اس کو قائم نہیں رکھا جائے گا تو یہ پنجابیوں کی بھی توہین ہے. ہمارے پنجاب کو چاہیے, پنجاب گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو پنجاب کی چیزیں بنی ہوئی ہیں ثقافت کے لحاظ سے ان کی فلی کیئر ہونی چاہیے اور خیال ہونا چاہیے. یہ آپ بتائیے کس طرح سمجھتے ہیں, ایک جوتا بھی یہاں پہ نہیں ہے اور ہاتھ میں تلوار پکڑائی گئی تھی وہ بھی نہیں ہے, اور ایک جوتا جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, اس کو بچے دیکھنے آتے تھے, بہت سارے جو ہے نا اس کا یہ تفریح کا مرکز بنا ہوا تھا, سو اس کی کیئر نہیں کی گئی. اگر کرتے تو مزید یہ جو ہے نا وہ زیادہ اچھا لگتا. اور ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہ جو ہے نا یہ ڈسٹرکٹ کا جو یہ گراؤنڈ ہے اس کی اور اس کی ساری طرف کی جو بھی اس کی صفائی, اس کی مینٹیننس, اس کا خیال رکھا جائے. اس کے رکھنے سے ہی ہماری بھی بہتری ہے اور گورنمنٹ کی بھی, اور ہمارے جو نئی جنریشن ہے اس کی بھی یہی بہتری ہے. جی بالکل, اس طرح کی بات سنیں اور شہریوں کی جانب سے بڑی اچھی بات کی گئی ہے کہ ہماری جو ثقافت ہے وہی عام ہماری پہچان ہوتی ہے, اس کو اگر بہتر بنایا جائے تو تاکہ جو ہے اس کو آسانی کے ساتھ دیکھا جا سکے. اور اس وقت جو ہے مجسمہ بالکل جو ہے خراب ہو چکا ہے اور تمام جو صورتحال اس کی بالکل خستہ حالی. انتظامیہ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں جو ہے بندہ یہاں پہ نظر نہیں آ رہا ہے جو اس کو ٹھیک کر سکے گا, اس حوالے سے ہم ڈھونڈ رہے ہیں. جو ہی ہمیں کوئی عملہ ملے گا اس کو مرمت کروا دیا جائے گا, لیکن اس سے پہلے جو ہے یہ خراب ہوتا ہوا لوگوں کی توجہ جو پہلے حاصل کر پا رہا تھا اب جو ہے وہ نہیں کر پا رہا ہے, جس کی وجہ سے لوگ بھی یہی کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جو پنجاب مجسمے کی حالت خراب ہے اور انتظامیہ کی جانب سے کوئی انتظامات نہیں کیے جا رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا شاہد محمود تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں, فیصل آباد میں ڈپٹی کمشنر کمپلیکس کی تعزین و بحالی کا منصوبہ کر لیا گیا. منصوبے پر 4 کروڑ روپے لاگت آئے گی. ڈپٹی کمشنر محمد علی نے منصوبے کی افتتاحی تختی کی چشم کشائی کی. اسی پر مزید بات کریں گے محمد رمضان مرزا سے. رمضان بتائیں گا ڈپٹی کمشنر کا مزید کیا کہنا ہے. بالکل, ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈی سی کمپلیکس میں ایک اور بلاک کی تعمیر اور اس کی جو تزئین و آرائش ہے اس کے منصوبے کا آج جو ہے وہ اس کی گراؤنڈ بریکنگ تھی. اور اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی اور اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر, اسسٹنٹ کمشنرز اور دیگر بھی ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں, ان سے بات بھی کرتے ہیں. سر جی, یہ فیصل آباد سے آپ جا بھی رہے ہیں اور فیصل آباد ڈپٹی کمشنر کمپلیکس کو ایک تحفہ بھی میں سمجھ رہا ہوں دے کے جا رہے ہیں. اس میں کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ شامل ہوں؟ جی, سب سے پہلے تو ہمارے یہاں پر جو ایگزسٹنگ بلڈنگ ہے اس میں برانچز جو ہیں وہ ہم نے ان کی کمپارٹمنٹس بنا کے وہ بیٹھے ہوئے تھے, پراپر ان کی سٹنگ پلیس نہیں تھی اور ہمارے 1-2 آفیسز کے لیے یہاں اسپیس بھی نہیں تھی. اور ڈپٹی کمشنر آفس بھی جو اس کا اپنا روم یا بلڈنگ ہے وہ پراپرلی اس طریقے سے ڈیزائن نہیں تھی, کیونکہ پہلے یہ ایک انڈسٹریل کمپلیکس تھا تو اس کو تھوڑا سا اس طریقے سے کسٹمائز کر کے کنورٹ کیا گیا تھا. تو جو ڈپٹی کمشنر آفس, اس کے ساتھ کمیٹی روم, کانفرنس روم, سٹاف کے بیٹھنے کی جو سہولیات تھی وہ چونکہ کافی عرصے سے یہاں پر اس کی ریکوائرمنٹ تھی تو وہ ہم نے ایک اس دفعہ اے ڈی پی کی اسکیم جو ہے وہ اپروو کروائی. کافی اس کے لیے ہمارے یہاں پر ٹیم اے ڈی سی فائنانس نے اور ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ نے اس کے لیے ایفرٹس کی تو الحمدللہ وہ اپروو ہو گئی. آج جاتے ہوئے میں اس کا یہاں پر گراؤنڈ بریکنگ کر کے جا رہا ہوں اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ٹائم پہ 2 سال کا پروجیکٹ ہے, کمپلیٹ ہوگی اور جو ہمارے آنے والے سکسیسر ہیں اس آفس میں وہ اس فیسلٹی کو اویل کر سکیں گے اور یہاں پر لوگوں کو زیادہ بہتر انداز میں جو ہے وہ ہم سروس ڈلیوری کر سکیں گے. جی بالکل, کہنا ہے کہ بہتر سروسز ڈلیوری کے لیے جو ہے وہ یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں اور آنے والوں کے لیے جو ہے وہ پاکستانی کاٹن ملک کی تاریخ کے بعد تمام ریکارڈ توڑتے ہوئے 14,300 سے تجاوز کر گئی ہیں. انٹرنیشنل کاٹن 16,000 کو چھونے لگی. پاورلوم سیکٹر سر پکڑ کے بیٹھ گیا. پاورلوم سیکٹر میں آنے والے دنوں میں بڑے بحران کا اندیشہ ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں بلال ڈوگر سے. جی بلال, بتائے گا.
पाकिस्तानी कॉटन रिकॉर्ड मुल्क की तारीख की सतह पे पहुंच चुकी है। 14,000 पहले कीमत थी, 14,300 पे पहुंची, तो तमाम रिकॉर्ड मुल्क की तारीखें तोड़ दी हैं। इंटरनेशनल कॉटन की बात करें तो 16,000 से ऊपर फिर रही है। इस वक्त पावरलूम सेक्टर शदीद मुतासर नजर आ रहा है, बंदिश की तरफ जाता नजर आ रहा है। हमारे साथ चौधरी नवाज साहब मौजूद हैं, साबिक सदर चैम्बर हैं, जबकि ऑल पाकिस्तान कॉटन पावरलूम एसोसिएशन के साबिक चेयरमैन भी हैं। चौधरी साहब, कैसे देखते हैं ये आने वाले दिन किस तरफ जा रहे हैं और किस हद तक बहरान सामने आ रहा है? बिल्कुल जी, कॉटन का बहरान ये मतलब रुकने का नाम नहीं ले रहा। हम पिछले कोई 2-3 माह से बिल्कुल लेटर भी लिखे हैं, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को भी लिखे हैं और रज़ाक दाऊद साहब को भी लिखे हैं कि ये हमारा रॉ मटीरियल है और इसकी कीमत रोज़ कमी 10 से 11 हो जाती है, 11 से 12, 12 से अब 14.5 पे चल गई है। इंटरनेशनली भी कोई मतलब कीमतें बढ़ी हैं, लेकिन इस लिहाज से नहीं बढ़ी। तो दूसरा, अभी क्रॉप आई है, क्रॉप अच्छी आई है, लेकिन मैं जो देख रहा हूँ इसमें सारी सट्टाबाज और वो सारे जो हमारी तो इंडस्ट्री पिछले ये सट्टाबाजों की वजह से पिछले 3-4 महीने से प्रॉब्लम में है। तो मेरी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, वज़ीर तजारत और वज़ीर ख़जाना से भी एक रिक्वेस्ट है कि इस जो सट्टा माफिया है इसको रोका जाए ताकि इंडस्ट्री पुरसुकून होकर चल सके और हमें जो हमारा यार्न है वो रीज़नेबल प्राइस पे मिले और इसमें जो शार्टेज है, जो इसको लोग स्टॉक कर रहे हैं या इस पे सट्टा कर रहे हैं, उसका सदुपयोग करके ये जो एक्चुअल जो स्टेक होल्डर हैं उनको राज़ा कीमत पे और वाफर मकदार में मिलना चाहिए। वरना फिर ये होगा कि अगर ये इस पर कंट्रोल न हुआ तो अगले 2 माह 3 माह अगले 15-20 दिन में देखें इंडस्ट्री बंद हो जाएगी और उसमें लेबर सड़कों पे आएगी और वो लॉ एंड ऑर्डर का और गवर्नमेंट के लिए भी मसाइल होंगे। सट्टा माफिया के खिलाफ कार्रवाई की जाए। बहुत शुक्रिया बिलाल, तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, चीनी और बढ़ती हुई महंगाई से शहरी परेशान हो गए। LPG सिलेंडर मालिकान ने मजीद फी किलो LPG गैस पर 10 रुपए का इजाफा कर दिया। कहते हैं चीनी, घी, आटा, दालें, गोश्त, सब्जियां, फ्रूट समेत हर चीज की कीमतें अरूज पर हैं। महंगाई से जीना दोबर हो गया है। इसी पर मजीद शहरियों का क्या कहना है, जानते हैं बाबर मुनीर से। जी बाबर, बताइएगा। जी बिल्कुल, इंसाफ हुकूमत की नाकस पॉलिसियों के बायस आया रोज़ जहाँ पर महंगाई बढ़ती जा रही है, वहीं एक दफ़ा फिर से जो गैस सिलेंडर है LPG उसकी कीमतें बढ़ा दी गई हैं, जिस वजह से जो घरेलू सिलेंडर इस्तेमाल करने वाले सार्फिन हैं उन्हें खासा परेशानी का सामना जो है वो करना पड़ रहा है। ख़रीदार मौजूद है, उनसे बात करते हैं। किस रेट पर गैस मिल रही है और क्या मुतालबा करेंगे? अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, पहले ही बहुत महंगी चीज़ें मिल रही हैं। चीनी 100 से ऊपर चली गई है, मकसद है सब्जियां महंगी हैं, घी 315-20 रुपये किलो है। तो जो मज़दूर 600-700 कमा रहा है वो बताएं कैसे गुजारा करें। तो अब गैस की बारी आ गई, गैस 190 रुपये किलो हो गई है। मैंने कल 3 किलो भरवाई है तो एक दिन में ही ख़त्म होगी, तो आज फिर भरवाने, बताएं हम कैसे गुजारा करें। 600-700 रोज़ कमाते हैं जी, बच्चों का खर्चा, पढ़ाई का खर्चा, घरेलू खर्चे, ये इतनी चीज़ें महंगी हैं। चीनी नहीं ले, एक चीज़ लेते हैं तो दूसरी कम पड़ जाती है। तो मकसद है कुछ खुदारा मेहरबानी करें, कोई गरीबों के ऊपर रहम करें। बिल्कुल जी, महंगाई की ये पोजीशन हो गई है। अच्छा भला जो आदमी है, जो कमाने वाला है 500-700 रुपये दिहाड़ी, उसका ये कहना है कि कोई एक चीज़ खरीदी जाए तो दूसरे की सकत नहीं बाकी रहती कि वो किसी तरीके से कोई दूसरी चीज़ जो है वो खरीद सके। शहरियों कहना है कि महंगाई को कंट्रोल किया जाए। बहुत शुक्रिया आपका बाबर मुनीर, तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़े और आपको बताएं, महकमा सोशल सिक्योरिटी की बड़ी गफलत मंजर आम पर आ गई है। 4 फैक्ट्रीज के मुलाजमीन की कंट्रीब्यूशन का डाटा सिटी 41 ने हासिल कर लिया है, जिसके मुताबिक 94 वर्कर्स की कंट्रीब्यूशन सालों से जमा हो रही है, मगर एक भी वर्कर का सोशल सिक्योरिटी का ताहाल नहीं बना। कहां जा रही है कंट्रीब्यूशन की मद में जमा होने वाली रकम, इसी पर बात करेंगे शराजगढ़ से। जी शराज, बताइएगा। फैसलाबाद के महकमा सोशल सिक्योरिटी से एक बड़ा हैरत अंगेज इंकशाफ हुआ है और वो इंकशाफ ये है कि इस वक्त मुख्तलिफ 4 फैक्ट्री मालिकान हैं, 4 फैक्ट्रियां हैं जिनमें से कंट्रीब्यूशन मजदूर का जमा करवाया जा रहा है सोशल सिक्योरिटी ऑफिस में। ये तमाम शनाख्ती कार्ड भी यहाँ पर दर्ज है। मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखा सके, कंट्रीब्यूशन सैलरी के हिसाब से वो भी मेंशन किया हुआ है बाकायदा तौर पर सोशल सिक्योरिटी में। साल हर साल से इन मजदूरों का कंट्रीब्यूशन सोशल सिक्योरिटी में जमा करवाया जा रहा है, लेकिन इनमें से एक भी एम्प्लॉय का कार्ड, जो सोशल सिक्योरिटी के कार्ड है, वो एम्प्लॉय के पास नहीं है। ये एक हैरत अंगेज इंकशाफ है जिस पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ लतीफ़ अंसारी साहब मौजूद, से बात करते हैं। कंट्रीब्यूशन जमा हो रहा है यहाँ पर साल हर साल से 1200 रुपये पर मजदूर,
لیکن سوشل سیکیورٹی کارڈ کیوں نہیں مل رہا مزدوروں کو؟ یہ پیسہ جا کر رہا ہے؟ جی بٹ صاحب، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 94 افراد کے پیسے ہر منتھ جمع ہوتے ہیں. یہ ایک سیمپل کے طور پر ہم آپ کو دیں گے. یہ شیڈول فارم ہے جس پہ ورکر کا شناختی کارڈ نمبر بھی درج ہے، لیکن یہ فیک ہیں. لیکن ان ناموں سے ہر منتھ 94 ضرب 1200 روپے کے حساب سے پیسے آ رہے ہیں، اور ان کے نام بڑے اچھے لکھے ہوئے ہیں: مدنی ویوم فیکٹری، مکی ویوم فیکٹری، عبداللہ سیزنگ، افضل سعید ویوم فیکٹری. ان ناموں پہ کنٹریبیوشن تو آ رہا ہے، لیکن ایک بھی مزدور کے پاس سوشل سیکورٹی کارڈ نہیں ہے. یہ ایک ایگزامپل ہے، ایک مثال ہے صرف 4 فیکٹریوں کی. اس طرح کی سینکڑوں فیکٹریاں اور بھی ہوں گی. فیصل آباد میں سینکڑوں فیکٹریوں سے کنٹریبیوشن آ رہا ہے، مزدور کا کارڈ نہیں بن رہا. تو اس میں میں ابھی ان کے ڈی جی نے بھی لیٹر جاری کیا کہ 100% R5 کارڈ مزدوروں کو جاری کریں گے. اس کا لیٹر بھی میں آپ کو ابھی دیتا ہوں کہ اس کو ان کو آرڈر کیا گیا ہے. لیکن بڑے افسوس کی بات کہ اتنے لاکھوں بندوں کے پیسے تو جمع ہوتے ہیں، وہ پیسے کس کھاتے میں جاتے ہیں؟ اس کی دوائیاں بھی خریدی جاتی ہیں، بجٹ بھی بنتا ہے، ہسپتالوں میں بھی سب کچھ ہوتا ہے، لیکن مزدور کے پاس سوشل سیکورٹی کارڈ نہیں ہوگا تو وہ کہاں جا کے دے گا؟ اتنا بڑا ظلم فیصل آباد پنجاب کی بھی ہے، اور جو سیکٹری لیبر اوپر بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے اوپر، وزیر اعلیٰ پنجاب کی بھی ہے. اتنی بڑی مجرمانہ غفلت. فیصل آباد کے صنعت کار پیسے تو دے رہے ہیں، لیکن ابھی اس بات کا اور انکشاف ہوا ہے. اگر ان فیکٹریوں میں 350 بندہ کام کرتا ہے، 350 بندے میں سے 94 لوگوں کے پیسے آ رہے ہیں، اور باقی منتھلی کتنی آ رہی ہے وہ آپ کو دیکھنا پڑے گی کہ منتھلی بھی آتی ہے نا، منتھلی کتنی آ رہی ہے اس پر ہم. یہ صرف ابھی 94 امپلائیز. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اما انٹرنیشنل کالج نے جدید ایجوکیشن سسٹم متعارف کرا دیا. ڈی گراؤنڈ فیصل آباد میں اما انٹرنیشنل کالج کا افتتاح کر دیا گیا. ملٹی میڈیا کلاس رومز، فزکس کیمسٹری کی جدید لیبس، طلباء کو بین الاقوامی ٹورز بھی کرانے کا اعلان کیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں OSLE سے جو بتائے گا. آج بالکل ڈی گراؤنڈ فیصل آباد میں اما انٹرنیشنل کالج کا آج باقاعدہ طور پر جو ہے افتتاح کر دیا گیا ہے. اما انٹرنیشنل کالج میں جو ہے وہ ملٹی میڈیا کلاس رومز، جدید لیب، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بین الاقوامی وزٹس کی جو سہولت ہے وہ بھی فراہم کی جائے گی. کیریئر کونسلنگ کی سہولت فراہم کی جائے گی. فزکس کیمسٹری کی جو ہے وہ جدید لیب یہاں پر سہولت اس کی فراہم کی جائے گی. طلباء کی کثیر تعداد اس وقت یہاں پر موجود ہے جو اما انٹرنیشنل کالج سے متعلق انفارمیشن لینے، ایڈمیشن سے متعلق انفارمیشن لینے کے لیے یہاں پر موجود ہیں. کچھ طلباء ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے. اچھا، آپ ہمیں بتائیے گا کہ ڈی گراؤنڈ میں اما انٹرنیشنل کالج کا آج افتتاح کر دیا گیا ہے، آپ نے یہاں پر وزٹ کیا، کیا دیکھا اور کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی بالکل، یہ آج اوپن ڈے سیمینار تھا اما انٹرنیشنل کالج میں، اور اما انٹرنیشنل کالج میں جو ٹیچرز ہیں ان کا اسٹوڈنٹس کے ساتھ بہت ہی اچھا بیہیویئر ہے، اور اس میں بہت ساری جو اسکل لرننگ بچوں کو سکھائی جاتی ہے، اور بچوں کو فیوچرسٹک جو چیزیں ہیں جن میں فیوچر میں وہ جا کر بڑے آدمی بن سکیں، اور ان میں لیڈرشپ کوالٹی سب سے زیادہ پیدا ہو سکیں، اور وہ معاشرے کو لیڈ کر سکیں. ان ایبلٹیز کو پیدا کیا جاتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کو بین الاقوامی ٹورز جو مین چیز ہے وہ بھی کروائے جائیں گے، جو اما انٹرنیشنل کالج کے ساتھ لنکیج کالجز ہیں ان کے ساتھ. بس یہی کہوں گا. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ طلباء کا یہی کہنا ہے کہ جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ جو ہے وہ اما انٹرنیشنل کالج ہے، یہاں پر وزٹ کیا گیا. کچھ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈنٹس، ان سے جانتے ہیں. اچھا، آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ نے یہاں پر وزٹ کیا، کیا کہیں گے اس والے سے؟ الحمدللہ ہمیں بہت اچھا لگا یہاں پہ وزٹ کر کے. ہم نے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. ہمیں اساتذہ نے کافی چیزوں کے بارے میں متعلق بتایا، اور لیبارٹری کے اندر ہمیں بہت سی پروڈکٹ جو ہمیں کہہ لیں کہ مشینری جو ہمیں یوز نہیں کرنی آتی تھی، مائکروسکوپ. جی بالکل، جدید جو ہے وہ لیب یہاں پر موجود ہیں. کچھ اور طلباء سے بات کریں گے. اچھا، آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ نے یہاں پر وزٹ کیا ہے، کیا کہیں گے اس والے سے؟ جی بہت خوبصورت ہے. میں بہت امپریس ہوئی یہاں کے ٹیچر سے، بہت تجربہ کار، بہت اچھی، یہاں کا عملہ بہت اچھا ہے. اور یہاں پر سب سے بیسٹ چیز کہ یہاں پر جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ جو اسلامک ایجوکیشن ہے وہ بہت اچھے طریقے سے بچوں کو دی جا رہی ہے. تو بہت امپریسو ہے سارا کچھ. اور یہاں پر میں تو یہ کہوں گی یہاں پر اپنے بچوں کو ضرور جو ہے یہاں پر ایڈمیشن کروائیں تاکہ ان کا فیوچر سیکیور ہو. جی بالکل، یہاں پر آپ نے طلباء کی بات سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ اما انٹرنیشنل کالج میں آج وزٹ کیا تو جدید جو ہے وہ ایجوکیشن سسٹم سے طلباء کافی متاثر ہوئے ہیں، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ وہ اما انٹرنیشنل کالج میں ایڈمیشن لیں گے اور اپنا مستقبل جو ہے وہ سیکیور کریں گے. بہت شکریہ آپ کا OSLE تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں اما انٹرنیشنل کالج نے جدید ایجوکیشن سسٹم متعارف کرا دیا. ڈی گراؤنڈ فیصل آباد میں اما انٹرنیشنل کالج کا افتتاح کر دیا گیا. ملٹی میڈیا کلاس رومز، فزکس کیمسٹری کی جدید لیبس، طلباء کو بین الاقوامی ٹورز بھی کرانے کا اعلان کیا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.